हम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। इससे पहले हम लोगों ने एनसीईआरटी की जो हिस्सा अव्वल जान पहचान बुक है 6 क्लास की और हिस्सा 2 जान पहचान 7th क्लास की जो बुक है, उसकी बुक में स्टेट के सिलेबस में जो चैप्टर्स हैं उसको हम लोगों ने थियरी देखी थी, चैप्टर्स पढ़ा था। उसके बाद से दोनों बुक की पूरी बुक के एमसीक्यूज क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है, जो कि बीपीएससी टीआर 4 के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टेट एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आप किसी और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उर्दू सब्जेक्ट से, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके दोस्तों में से अगर कोई प्रिपरेशन कर रहा है तो आप उनको वीडियो शेयर कर सकते हैं, वो यहाँ से अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलिए हम आज देखते हैं हिस्सा सोम जो बुक है जान पहचान, उसमें कौन-कौन से चैप्टर्स ऐसे हैं जो स्टेट के सिलेबस में शामिल हैं और आपको उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले जो है ये नज़्म है, औरतों का दर्जा, जो अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई नज़्म है। नज़्म है, ऐ माओ बहनों बेटियों दुनिया की ज़ीनत तुमसे है। ऐ माओ बहनों बेटियों दुनिया की ज़ीनत तुमसे है, मुल्कों की बस्ती हो तुम ही। मुल्कों की बस्ती हो तुम ही, कौमों की इज्जत तुमसे है। तुम घर की हो शहजादियाँ, शहरों की हो आबादियाँ, गम की दिलों की शादियाँ, दुख सुख में राहत तुमसे है। तुम हो तो गुर्बत है वतन, तुम बिन है वीराना चमन। आगे है, हो देश या परदेश जीने की हलावत तुमसे है। हलावत कहते हैं मिठास, ठीक है। नेकी की तुम तस्वीर हो, इफ़्फ़त की तुम तदबीर हो दीन की तुम पासबा ईमा सलामत तुमसे है। फितरत तुम्हारी है हया, तीनत में है महरो वफा, तीनत आदत को कहते हैं। उसके बाद घुट्टी में है सब्र रज़ा, इंसान इबारत तुमसे है, ठीक है। मुनीस हो खाविंदों की तुम, गमख्वार फर्जंदों की तुम। फर्जंद कहते हैं यानी कि बेटे, और मुखाविंद बोलते हैं खाविंदो, खाविंद की जमा है जो शौहर को कहते हैं। नेक्स्ट है, आगे शेर है, तुम भी ने घर वीरान सब, घर भर में बरकत तुमसे है। तुम आस हो बीमार की, ढारस हो तुम बेकार की, दौलत हो तुम नादार की, उसरत में इशरत तुमसे है। तो ये नज़्म है, इस नज़्म को 2-3 बार आप लोग पढ़ लीजिएगा, ताकि अगर शेर भी पूछ ले कि ये शेर किस शायर का लिखा हुआ है या नज़्म का नाम क्या है, तो आप उसको बता सकते हैं, आंसर जो है वो दे सकते हैं। अगला चैप्टर आपका है सब्र का फल। ये जो नज़्म है ये, और ये नज़्म जो है ये मुज़फ़्फ़र हनफ़ी की लिखी हुई नज़्म है। हम नज़्म देखते हैं, क्वेश्चन आंसर जो है हम एक साथ सॉल्व करेंगे, एमसीक्यूज़ पूरे जो पूरी बुक के। अमरूदों पर लदे पड़े हैं गुदराए फल हफ्ते भर से, जब मौका दावत देता हो बंदा क्यों खाने से तरसे। क्या कहते हो भाईजान, यानी कि यहाँ पर दो दोस्त आपस में बात कर रहे हैं, एक दोस्त दूसरे दोस्त से कह रहा है। अगली है, इमली की नीची डाली पर झूल रही हैं 5 कतारे, खरबूजों की मीठी खुशबू चीख रही है आरे आरे। क्या कहते हो भाईजान। आरे आरे यानी कि आ रे यानी कि बुला रहे हैं वो। आगे है, अपना रास्ता देख रहे हैं 8 शरीफे आंखें फाड़। शरीफे जो शरीफा फल होता है वो, उस छोटे तालाब के अंदर कोका बेली और सिंघाड़े। क्या कहते हो भाईजान। हम भी हाथ बढ़ा सकते हैं, आगे देखिए क्या होता है, कौल मगर सच्चा है ये भी, सब्र का फल मीठा होता है। क्या कहते हो भाईजान। सब्र का फल, ये नज़्म मुज़फ़्फ़र हनफ़ी की। आपको चैप्टर्स इसलिए एक बार सरसरी तौर पर देखना है और नज़्मों को 2-3 बार आपको पढ़ लेना है, क्योंकि आपको पता चले कि सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर्स शामिल हैं। क्योंकि अक्सर जो होता है आपसे कहानियों के नाम देकर पूछ लेता है कि किसकी लिखी हुई कहानी है, किसका लिखा हुआ अफ़साना है, किसकी लिखी हुई नज़्म है। चलिए आगे देखते हैं, जो आगे चैप्टर है मिर्च नामा, ठीक है। ये ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ इंशाइया है। देखते हैं क्या है ये कहानी इसमें। वो पुराना किला ही ना रहा जहाँ की लाल मिर्चें दिल्ली में मशहूर थीं, और फेरी वाले पुराने किले की मिर्चें आवाज़ लगाकर मिर्चें बेचा करते थे। कहने को किला अब भी मौजूद है, लेकिन उसके आसपास की ज़मीन जहाँ मिर्चों की पैदावार थी नई दिल्ली के नक्शे में आ गई, और खेती क्यारी का नक्शा किले के करीब बिल्कुल मिट गया। खुदा की मार, मुंह में आग लग गई।
آنکھیں پانی میں ڈوب گئیں، یہ سالن ہے یا مرچوں کا اچار؟ دلی والے خبر نہیں اتنی مرچیں کیوں کھاتے ہیں؟ دکن، مدراس اور دلی کے سوا ساری دنیا میں مرچوں کی اتنی زیادتی نہیں ہے۔ کہیں کالی مرچوں کا رواج ہے، کہیں سرے سے مرچ کھاتے ہی نہیں۔ مگر دلی، الہی تیری پناہ، یہ سالن میں لال مرچ نہ ہو تو دلی والے اس کی صورت پہ نام دھرتے ہیں، نیلی پیلی شکل بناتے ہیں۔ دلی والے ہری مرچیں روکھی کھاتے ہیں، نیبو میں قطر کر کچومر بناتے ہیں، اچار میں ڈالتے ہیں، لال ہو جائے تو دال سالن اسی سے پکتا ہے۔ سالن کی لال لال رنگت کی تعریف کی جاتی ہے جو مرچ کی تیزی سے ہر وقت سرخ رہتا ہے۔ یہ بات تو صحیح ہے، مطلب سالن ایسے دیکھنے میں جتنا زیادہ ایسے ریڈ دکھتا ہے، لال دکھتا ہے، تو لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ اتنا زیادہ لذیذ ہوگا۔ لال مرچ کا پودا 2.5 فٹ اونچا ہوتا ہے۔ مرچ شروع میں بڑی پیاری معلوم ہوتی ہے، انگلی بھر کی، سبز چکنی، پاؤ انچ موٹی، جڑ کی طرف سے چوڑی، منہ کے پاس پتلی، زمین کی طرف آنکھیں جھکائے رکھتی ہے۔ چند روز میں بڑھتے بڑھتے 2 انچ 2.5 انچ لمبی ہو جاتی ہے۔ بچپن کی سبزی جوانی کا سرخ لباس پہنتی ہے اور ہرے ہرے درختوں میں لال لال مرچیں ایسی معلوم ہوتی ہیں جیسے سبز ساٹن میں لال لال پھول یا روشنی کے سبز جھاڑ میں سرخ رنگ کی کلمیں لٹکا کرتی ہیں۔ بیچارہ درخت تو اول سے آخر تک سبز ہی رہتا ہے، خبر نہیں مرچ میں یہ جوانی کہاں سے آ جاتی ہے کہ مرتے دم تک لال رہتی ہے۔ شاید مرچ کے درخت کا جگر بھی لال ہوگا اور اس نے اس کو کاٹ کر مرچیں بنائی ہوں گی۔ مرچیں ٹوٹ کر آتی ہیں تو ڈوروں میں پرو کر اور ہار بنا کر یا یوں ہی چھتوں اور سوکھی زمین پر پھیلا کر ان کو سکھا لیتے ہیں۔ پھر کیا مجال دھوپ سے اس کی رنگ و روغن میں فرق آتا ہو، سوکھ کر مرجھا جاتی ہے مگر چہرہ ویسا ہی لال دمکا کرتا ہے، بلکہ کھال میں ایک طرح کی چمک اور شفافی پیدا ہو جاتی ہے جس میں سے اس کے اندر کے بیج نظر آ جایا کرتے ہیں۔ مرچ کے پیٹ میں بہت سے بچے یعنی بیج ہوتے ہیں اور ان کی شکل زرد اور گول گول بالکل سونے کی گرنیوں کی سی ہوتی ہے۔ مرچ کھانے کی چیز نہیں ہے، اس کو تو کھیت میں دیکھنا چاہیے، مگر خلقت کھاتی ہے۔ خلقت یعنی کہ لوگ، انسان کھاتے ہیں۔ لال مرچ معدہ، جگر، مثانہ، دل و دماغ کو بہت مضر ہے۔ اس کا نقصان بہت آہستہ آہستہ ہوتا ہے اور معلوم نہیں ہوتا۔ مجھی کو دیکھو، اس کے دل دادوں میں ہوں، 8 دن ہوئے بالکل چھوڑ دیے اور دیکھتا ہوں کہ اس کے ترک نے میری صحت کو بہت فائدہ پہنچایا۔ اب تو عہد کر لیا، خدا نے چاہا تو اس فتنی کو کبھی منہ نہ لگاؤں گا۔ بھی مرچ کو چھوڑ دیا، برسوں ساتھ رہی تھی، اس واسطے اس کی یادگار میں یہ مرچ نامہ لکھا ہے کہ مجھ کو بے وفا نہ کہے۔ رائٹر خواجہ حسن نظامی۔ مرچ نامہ جو ہے یہ ایک انشائیہ ہے جو خواجہ حسن نظامی نے لکھا ہے۔ وہ مرچوں کے بارے میں بتایا کہ مرچیں کھانا کون سے لوگ پسند کرتے ہیں۔ دلی میں زیادہ جو ہے یہ مرچوں کا رواج ہے، وہ لوگ مرچ زیادہ کھاتے ہیں، اور کیسے وہ دکھتی ہے، وہ جب اسٹارٹنگ میں پھلتی ہے مرچ جو ہے وہ پھلتا ہے تو کیسا رہتا ہے، اس کا سائز کتنا رہتا ہے، بعد میں وہ ریڈ ہو جاتی ہے اور آخر تک وہ ریڈ ہی رہتی ہے۔ پھر انہوں نے اپنے بارے میں بتایا کہ ان کو بھی بہت پسند تھی اور وہ بہت زیادہ کھایا کرتے تھے، لیکن جب انہوں نے چھوڑ دیا تو اس کے لیے اس پر ایک انشائیہ لکھا ہے۔ چلیے اب دیکھتے ہیں آگے، نظم ایک لڑکی کا گیت، اور یہ اختر شیرانی کی لکھی ہوئی نظم ہے۔ ایک لڑکی کا گیت کس کی نظم ہے؟ تو اختر شیرانی کی لکھی ہوئی نظم ہے۔ نظم ہم پڑھتے ہیں۔ جہاں چڑیا گھنیری جھاڑیوں میں چہچہاتی ہوں، جہاں شاخوں پہ کلیاں نت نئی خوشبو لٹاتی ہوں اور ان پر کوئلیں کوکو کے میٹھے گیت گاتی ہوں، وہاں میں ہوں، میری ہم جولیاں ہو اور جھولا ہو، جہاں برسات کے موسم میں سبزہ لہلہاتا ہو، سبزہ یعنی گرین گرین پودے، ہوا کی چھیڑ سے ایک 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 پتا تھر تھراتا ہو، جہاں چشموں کا پانی نرم لے میں گنگناتا ہو، وہاں میں ہوں،
وہاں میں ہوں میری ہمجولیاں ہو اور جھولا ہو، جہاں نہروں میں بہتا پانی موتی سا جھلکتا ہو، جہاں چاروں طرف گلزار میں سبزہ لہکتا ہو، جہاں پھولوں کی خوشبوؤں سے بن مہکتا ہو، وہاں میں ہوں میری ہمجولیاں ہو اور جھولا ہو۔ نظم اختر شیرانی۔ اختر شیرانی کی لکھی ہوئی نظم ہے ایک لڑکی کا گیت، یعنی ایک لڑکی جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں اور میری سہیلیاں جو ہے ایسی جگہ پر ہوں جہاں پر چڑیا جو ہے وہ چہچہاتی ہوں اور شاخوں پہ کلیاں جو ہے نت نئی خوشبو لٹاتی ہوں، یعنی کہ پھول مہکے ہوئے ہوں، کوئل جو کوکو کرے، ٹھیک ہے، سب جو ہے وہ ایک لڑکی ہے وہ گیت گاتی ہے کہ کاش ایسا ہو کہ یہ ساری چیزیں ہوں، وہاں پر میں بھی رہوں اور میری سہیلیاں ہوں اور جھولا ہو، ٹھیک ہے۔ سب کو یہ نظم پڑھ کر اپنا بچپن یاد آیا ہوگا، کیونکہ بچپن میں اکثر جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ سب جھولا جھولا کرتے تھے۔